إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. معزز حاضرین, ارشاد باری تعالی ہے کہ اے نبی آپ لوگوں میں اعلان کر دیجئے, بتا دیجئے کہ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, اللہ نے جو ہمارے حق میں تقدیر لکھی ہے وہی ہمارے ساتھ ہونے والی ہے, وہی ہمارا کارساز پروردگار ہے. مؤمنوں کو اللہ تعالی ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ نے دنیا کو پیدا کیا تو اس کے لیے کچھ سنتیں رکھیں, ظلم کو حرام قرار دیا. جب انسان ایک دوسرے پر ظلم کرنے لگیں, ظلموں کی حدوں کو پار کرنے لگیں, نہتوں پر ظلم ڈھانے لگیں, اللہ والوں پر ظلم کیا جانے لگے, اسلام کے نام پر دشمنیاں اپنی حدوں کو پہنچنے لگیں, تب اللہ تعالیٰ کی پکڑ یقینی ہے, اللہ تعالیٰ اپنی پکڑ بھیجتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے لشکروں کو روانہ کرتا ہے. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. کہ اللہ تعالیٰ کی جو پکڑ ہوتی ہے کہ جب کسی ظالم قوم کو اپنی پکڑ میں لیتا ہے تو یاد رکھیں اس کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے, دردناک ہوتی ہے. معزز حاضرین, آج کل کے اپنے اس ماحول میں اللہ کا نام لینے والوں پر, اسلام کا نام لینے والوں پر جس طریقے سے ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں, جس طریقے سے ظلم کی مختلف چیزیں ان کی زندگی میں پیش آنے لگی ہیں, تو یقینی طور پر اللہ تعالیٰ کو جلا لانا ہے. ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ پکڑ, اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب اس بیماری کی شکل میں, اس وائرس کی شکل میں عام انسانوں کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے. معزز حاضرین, جو ملک اپنے آپ کو بہت زیادہ ترقی یافتہ شمار کیا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ کے اس چھوٹے سے ایک حکم کے سامنے, اللہ کی اس چھوٹی سی مخلوق کے سامنے کہ جس کو اپنی ننگی آنکھوں سے تک وہ دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے, اس چھوٹی سی مخلوق نے ایسے بڑے بڑے ملکوں کو, بڑی بڑی طاقتوں کو پریشان کر رکھا ہے کہ وہ اپنی نیند, اپنا چین, اپنا اطمینان کھو بیٹھے ہیں. یاد رکھیں اس دن کیا حال ہوگا جس دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کر ٹہرنا ہوگا, اللہ کے ہاں حساب و کتاب ہوں گے. اور معزز حاضرین, یاد رکھیں یہ صرف غیر مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے, غیر مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے. مسلمانوں میں بھی اگر ظلم ہو, مسلمانوں میں بھی اگر اس قسم کی ہٹ دھرمیاں ہوں, غلط قسم کی چیزیں عام ہونے لگیں, نبی کریم علیہ السلام کے ایسے بھی احکام ہیں کہ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ما ظہرت الفاحشة فی قوم قط
يعمل بها فيهم علانية إلا ظهر فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. کہ جب کسی قوم میں ننگا پن عام ہو جائے، فحاشی عام ہو جائے، ننگا پن عام ہو جائے، اور علانیہ کھلے طور پر ننگا پن کھلے طور پر دکھائی دینے لگے، برے کام فحاشی کے کام کھلے طور پر ہونے لگے، تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسی قوم میں پلیگ، طاعون جیسی بیماریاں اور ایسی ایسی بیماریاں کہ جو ان کے پچھلے باپ دادا کے زمانے میں کبھی نہ تھیں، ایسی بیماریاں ان کے معاشرے میں جنم لیں گی، ایسی بیماریاں ان کو آ لیں گی. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے. معزز حاضرین، مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں، ہم اپنے آپ کی طرف دیکھیں، اپنے معاشرے کو دیکھیں. ننگا پن جس طریقے سے ہمارے اپنے گھروں میں ہو، ہماری اپنی زندگیوں میں ہو، ہمارے اپنے بازاروں میں ہو، ہمارے اپنے مسلمانوں کے درمیان ہو، یا عام طور پر ملکوں میں، شہروں میں لے لیں، ننگا پن جس طریقے سے عام ہوتا جا رہا ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان بالکل سچا ہے کہ طاعون یا طاعون جیسی بیماریاں بکثرت اس امتوں میں پھیلنے لگیں گی جو امتیں اس قسم کے ننگے پن کو اپنا عام سا رواج بنا لیتی ہیں. معزز حاضرین، ایسے اوقات میں ایک مسلمان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنا محاسبہ انسان کو کرنا چاہیے، اپنی اصلاح اور اپنے آپ کو سدھارنے کی فکر کرنی چاہیے، کہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب نہ ہو، کہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت پکڑ نہ ہو. معزز حاضرین، جب طاعون آیا تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طاعون کی معرفت سے بتایا کہ یہ طاعون اللہ تعالیٰ نے کافروں پر عذاب بنا کر کے بھیجا. بنو اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے اس طاعون کو عذاب بنا کر کے بھیجا تھا، اور اسی طاعون سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا الطاعون شہادۃ لکل مسلم، کہ یہ طاعون جہاں پر ایک قسم سے عذاب ہے کافروں پر، غیر مسلمانوں پر، وہیں پر احتساب کرنے والے سچے پکے مسلمانوں کے لیے شہادت کا درجہ رکھتا ہے، اللہ کے ہاں اس کی رضامندی کے پانے کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ بنتا ہے. اور جب اس قسم کی وبائیں لوگوں میں عام ہونے لگیں، معاشرے میں عام ہونے لگیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے اذا وقع الطاعون بارض وانتم بها فلا تخرجوا منه فرارا منه. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی ملک میں، کسی شہر میں، کسی محلے میں یا کسی جگہ ایسی بیماریاں آ جائیں، مثال کے طور پر طاعون ہو، طاعون ایک مثال ہے، ایسی بیماریاں جو متعدی ہوتی ہیں، ایک سے دوسرے کو لگتی ہیں، ایک سے دوسرے منتقل ہوتی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم ایسی جگہ رہو جہاں پر طاعون پھیل جائے، تم وہاں سے ڈر کر کے، بھاگ کر کے نہ نکلو، صبر و احتساب سے رہو. اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے صبر و احتساب سے رہو گے تو اللہ تعالیٰ اگر اس میں تمہاری موت بھی لکھا ہو تو تمہارے لیے وہ شہادت ہوگی. اور فرمایا اللہ کے نبی نے، اور اگر تم ایسی جگہ پر ہو جہاں پر طاعون نہ ہو تو تم ایسی جگہ نہ جاؤ جہاں پر طاعون یا اس جیسی بیماریاں پھیلی ہوئی ہوں تاکہ تم اس کا شکار نہ ہو جاؤ. تو معزز حاضرین، یہ حدیث ہمیں یہ سکھاتی ہے، یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایک مسلمان جہاں پر اللہ پر پورا بھروسہ کرے، وہیں پر احتیاط سے کام لے، اسباب کو اپنائے، اپنی عقل، اپنے علم، اپنی معرفت اور جاننے والوں کے علم سے استفادہ کرتے ہوئے آگے بڑھے، آنکھ موس کر بھروسہ نہ کرے، آنکھ موس کر صحیح غلط کی تمیز کے بغیر معاملات کو انجام نہ دے، بلکہ اپنے علم کے حساب سے، سچے ثابت علم کے حساب سے اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے اور اپنے آپ کو صحیح طور پر دنیا و آخرت میں کامیاب کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے. معزز حاضرین، آج کل یہ جو کورونا وائرس کے نام سے جو بیماری عام سی پھیل چکی ہے اور دن بدن بڑھتے جا رہی ہے، مختلف ممالک اس کا شکار ہیں، ہندوستان میں بھی اس کے کئی کیسز ظاہر ہو چکے ہیں، دن بدن آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہا ہے، ایک مسلمان کا، ایک ہندوستانی کا، ہر انسان کا یہ واجبی فریضہ ہے کہ جو جان اللہ نے امانت کے طور پر اس کے حوالے کی ہے، اس کی حفاظت کرتے ہوئے، اس کی حفاظت کرتے ہوئے جو احتیاطی اقدامات ہیں، ان تمام اقدامات کو وہ اپنانے کی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی بیماریوں سے، ہر قسم کی مصیبتوں سے، ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس کی شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، مسلمانوں پر ایسے حالات میں جو چیزیں واجب ہوتی ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ اسباب کو اپنائیں، احتیاطی اقدامات کو اپنائیں. یہ تین قسم کے ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ شریعت کے جو قواعد ہیں ان قواعد کو معلوم کر کے اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کریں. ایسی بیماریوں سے متعلق جو کسی کے ڈراپلیٹ سے متعدی ہو سکتی ہوں، یا کسی کے چھونے سے متاثر ہو سکتی ہوں، یا کسی بھی اعتبار سے ایک سے دوسرے منتقل ہونے کی جو کیفیت بیماریوں میں پائی جاتی ہے، ایسوں کے تعلق سے شرعی قاعدہ ہمیں یہ بتاتا ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں بتایا کہ طاعون کی بیماری جہاں پھیل گئی ہو وہاں پر کوئی نیا آدمی داخل نہ ہونے پائے اور وہاں سے کوئی بیمار آدمی نکلنے نہ پائے. تو معزز حاضرین، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ الحجر الصحی، احتیاطی اقدامات، یا کوارنٹائن کے نام پہ جو چیزیں کی جا رہی ہیں، یہ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو اس بیماری سے، اس کے وائرس سے اور اس سے ہلاک ہونے والی جو حالتیں ہو سکتی ہیں، بیماری کے پھیلنے کی جو حالتیں ہو سکتی ہیں، ان تمام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی پوری پوری کوشش کرے. اور اس سلسلے میں حکومتوں کی طرف سے جو تنبیہات اور ارشادات، توجیہات پیش کی جاتی ہیں، جو احتیاطی اقدامات کے لیے جو حکومتوں سے اپیل کی جاتی ہیں، یا خاص طور پر ڈاکٹرز کا طبقہ اس کے تعلق سے جو کہتا ہے، اس کا خاص طور پر خیال رکھیں. اس کو بندہ کوئی معمولی طور پر نہ لے، اپنی احتیاط بڑی ضروری ہے. یہ اللہ کی دی ہوئی امانت، ہماری اپنی جان، ہماری اپنی صحت ہے، اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور اگر اس نے ہم نے کوتاہی کی، اگر ہماری کوتاہی سے اس کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو اس کا بھی جا کر کے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا پڑے گا. اور عام طور پر جیسے کہا جاتا ہے، اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ ہر کوئی اپنے گھر میں رہنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کرے. سکولوں کو چھٹیاں دے دی گئیں، کئی آفیسوں کو چھٹیاں دی گئیں، کئی مالز کو بند کر دیا گیا. مختلف قسم کے احتیاطی اقدامات اس لیے کیے گئے تاکہ بندے اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں، وہ خود بیماری سے متاثر نہ ہوں، یا اگر وہ بیمار ہوں تو بیماری ان سے نہ پھیلے. تو خاص طور پر جن آدمیوں کے تعلق سے پتا ہو کہ وہ بیمار ہیں، یا جن میں بیماری کے آثار ظاہر ہو چکے ہیں، ایسے دونوں آدمی نہ خود گھر سے نکلیں، خود اپنے آپ کی حفاظت کریں اور دوسروں کو تکلیف نہ پہنچائیں، بیماریوں کو دوسروں تک پھیلنے کے امکانات پیدا نہ ہونے دیں. اور اسی طریقے سے اس کے تعلق سے جو اقدامات کیے جاتے ہیں ان میں یہ بھی ہے کہ اپنے ہاتھوں کو صاف رکھا جائے، خامخواہ مختلف جگہ چھونا، کیونکہ چھونے والی چیزوں پر وہ جراثیم بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بڑی جلدی ایک دوسرے میں منتقل ہو جاتے ہیں، اس میں بھی احتیاط کرنی ضروری ہے. اس کے لیے جو احتیاطی اقدامات حکومت نے یا ڈاکٹرز کی ٹیم نے جو بتائے ہیں، اس کی پابندی شریعت کے خلاف نہیں ہے، شریعت میں رہتے ہوئے ان تمام کی پابندی کی جائے. بلکہ شریعت تو یہاں تک اپنے اندر لچک رکھتی ہے، انسان کی حفاظت کی ذمہ داری شریعت نے یہاں تک لی ہے کہ جن پانچ وقتہ نمازوں کو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے کہ با جماعت آ کر کے پڑھیں، اگر حالات بہت زیادہ بگڑ جائیں تو ایسے حالات میں شریعت میں اس بات کی گنجائش ضرور ہے کہ با جماعت نماز چھوڑ کر کے بندہ اپنے گھر پہ نماز پڑھ سکتا ہے، جب تک کہ حکومت کی طرف سے، ذمہ داروں کی طرف سے، جماعتوں کی طرف سے یہ اعلان نہ ہو جائے کہ اس کے بعد سے مسجدوں میں آپ نہ آئے، اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. ایسے اعلانات سعودی ممالک میں یا دوسرے عرب ممالک میں ہوئے ہیں، یہ شریعت کے خلاف نہیں ہیں، یہ شریعت کے موافق ہیں، شریعت اس کی تائید کرتی ہے تاکہ بندہ نہ خود نقصان میں رہے اور نہ ہی کسی اور کو نقصان پہنچائے. فقہ کے پانچ بڑے بڑے قواعد ہیں، اس میں سے ایک قاعدہ یہ ہے کہ لا ضرر ولا ضرار، نہ اپنے آپ کو نقصان پہنچاؤ، نہ کسی اور کو نقصان پہنچاؤ، بلکہ اگر ضرورت اس حد تک پڑ جائے کہ جمعہ کی نماز بھی قائم نہ کرنی پڑے، تو اس میں بھی شریعت کی گنجائش ہے کہ بندے اپنے اپنے گھروں میں چار رکعت ظہر کی نماز پڑھ لیں، سکون سے رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسان کی جان کی بڑی عزت ہے، اس کا بڑا مقام ہے. جیسے کہا جاتا ہے کہ جان ہے تو جہان ہے، جان ایک مرتبہ بچ جائے تو دوبارہ مسجدوں کو آباد کریں گے، دوبارہ مسجدوں میں وہی اللہ کا ذکر ہوگا، اللہ کی اطاعت ہوگی، قرآن کی تلاوت ہوگی. لیکن جب تک ایسے ایمرجنسی حالات نہیں آ جاتے، مسجدوں میں آنا چاہیے،
احتیاطی اقدامات کرنے چاہیے، مسجد والوں کو انتظام کرنا چاہیے، آنے والوں کو احتیاط کرنی چاہیے، اور خصوصی طور پر وہ لوگ جن کا دفاعی سسٹم کافی کمزور ہوتا ہے، جن کی امیونٹی کافی گری ہوئی ہوتی ہے، ان سے گزارش یہی ہے کہ وہ اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیں، لوگوں کی بھیڑ بھاڑ سے دور رہیں تاکہ اپنے آپ کو حفاظت کر سکیں۔ عام طور پر اس میں جتنے لوگ ہلاک ہوئے ہیں اس میں بزرگوں کی زیادہ تعداد ہے، یا ان لوگوں کی زیادہ تعداد ہے جن کی امیونٹی کمزور ہے، دفاعی سسٹم کمزور ہے۔ تو اتخاذ الاسباب میں، اسباب اپنانے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے طور پر جو کوارنٹائن ہو سکتا ہے اس کو اپنائیں اور اپنے آپ کو اس سے دور رکھنے کی کوشش کریں۔ اور دوسرا سبب علاج کروائیں۔ اگر کسی کو اللہ محفوظ رکھے ایسی بیماری، یا بیماری کے آثار ظاہر ہو جائیں تو اس کو ہلکا نہ لے، فوری طور پر علاج میں لگے۔ یہ بات کہ اتنے لوگ مر گئے، اتنی ہلاکتیں ہو گئیں، اس کے مقابلے وہ یہ سوچے کہ اس سے بہت زیادہ تعداد ایسی ہے جو اس بیماری میں مبتلا ہو کر کے صحت مند ہو گئی ہے۔ ہمیشہ کسی مسئلے کو اس کے نگیٹو سے نہ دیکھیں، پازیٹو چیز سے دیکھیں۔ جتنے لوگ اس وائرس کے شکار ہوئے ہیں، جتنوں کی ہلاکت ہوئی ہے، اس سے کئی گنا بڑھ کر کے اس وائرس کا شکار ہونے کے بعد لوگوں کو صحت بھی ملی ہے، اور یہ کوئی جان لیوا بیماری نہیں ہے۔ کہ لوگوں کی جان چلی جائے، اس میں موت کا جو ریٹ ہے وہ کافی کم ہے۔ علاج کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تداووا یا عباد اللہ، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے جو بھی بیماری اس دنیا میں رکھی ہے اس کا علاج ضرور رکھا ہے۔ جاننے والے جانتے ہیں، نہ جاننے والے نہ جانے، یاد رکھیں اللہ نے علاج ضرور رکھا ہے۔ یہ دو چیزیں ہوئیں۔ اور دوسری چیز یاد رکھیں معزز حاضرین، دعا کا اہتمام کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی ایک پیاری دعا سکھائی ہے کہ روزانہ صبح میں 3 مرتبہ، روزانہ شام میں 3 مرتبہ بندہ پڑھ لے تو صبح سے شام تک، شام سے صبح تک، پھر صبح سے شام تک، پھر شام سے صبح تک پوری زندگی اللہ کی حفاظت میں رہے گا۔ وہ یہ ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اس اللہ کے نام سے کہ جس کے نام کے ساتھ نہ اس سرزمین پر کوئی چیز نقصان پہنچا پائے گی، نہ آسمان میں کوئی چیز نقصان پہنچا پاتی ہے، بے شک وہ اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ہر مسلمان، بچہ، مرد و عورت، ہر کوئی اس دعا کی پابندی کریں۔ صبح میں 3 مرتبہ، فجر کے بعد سے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے تک، عصر کے بعد سے سورج کے غروب ہونے کے درمیان اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھ لیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ یہ دعا پڑھ لیں، پھر اللہ پر چھوڑ دیں، اللہ پر توکل کر لیں، اللہ کے حوالے کر دیں، وہ اللہ حفاظت کرنے والا ہے۔ اخیر میں یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھیں، پریشان ہو جانا، خوف کو دل میں پالنا، وسوسوں کا شکار ہو جانا، تھوڑی تھوڑی بات پر ڈر جانا، خامخواہ اپنے دل میں خوف کو پالنا، یاد رکھیں اسلام کا شیوا نہیں ہے، یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے کہ مسلمان اپنے دل میں خوف کو پالے۔ مسلمان اپنے پورے معاملات اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتا ہے، مسلمان پورے معاملات اللہ کے حوالے کرتا ہے۔ یہی دعا اللہ کے نبی نے سکھائی، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، کہ اے حی قیوم، اللہ کے ناموں کا واسطہ دے کر بندہ دعا کرتا ہے، کہتا ہے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، تیری رحمت کی پناہ میں، تیری رحمت کی مدد میں چاہتا ہوں، میرے تمام معاملات کو درست کر دے اور مجھے اپنے آپ کے حوالے نہ کر۔ لا تکلنی الی نفسی طرفت عین، پلک پکنے کا وقفہ بھی کیوں نہ ہو، اپنی نگہبانی سے مجھے نہ نکالنا، اپنی نگہبانی سے مجھے نہ نکالنا، مجھے اپنے آپ کے حوالے نہ کرنا، ہمیشہ اپنی نگرانی میں، ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھنا۔ اور ایک مرتبہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے تو یاد رکھیں، حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اور وہی بہتر کارساز ہے۔ پورے عقیدے کے ساتھ بندہ اس کو پڑھ لے تو یاد رکھیں، اسے پورا یقین، پورا بھروسہ رکھنا چاہیے کہ وہ اللہ کی حفاظت میں ہے۔ خامخواہ پریشان ہو جانا، خامخواہ غلط قسم کے اقدامات کرنا، یہ کسی مسلمان کو شیوا نہیں دیتا، خصوصاً اس کو جس کو پتا ہے کہ ہمیں مرنا ایک دن ضرور ہے، اللہ کے پاس جانا ضرور ہے۔ صبر و احتساب کے ساتھ جائیں گے تو یہ بیماری شہادت کا باعث بن سکتی ہے، اور اگر بے صبری کا مظاہرہ کریں تو کچھ لوگوں کے حق میں عذاب بھی بن جاتی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ سے رجوع کریں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا جو آپ نے عام بیماریوں کے تعلق سے سکھائی، کہ اللہم انی اعوذ بکا من البرص والجنون
الجذام ومن سیء الاسقام، کہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں برس کی بیماری سے، جذام کی بیماری سے، اور دیوانگی کی بیماری سے، اور ہر بری بیماری سے اللہ تیری میں پناہ مانگتا ہوں۔ کثرت سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں، اپنی اصلاح کریں، اپنے آپ کو سدھاریں، اپنا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کریں۔ اسی سے جا کر کے اللہ تعالیٰ آئی ہوئی مصیبتوں کو ٹالتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مصیبت سے، ہر فتنے سے، ہر بیماری سے، ہر آزمائش سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے حالات کو سدھار دے۔ امت مسلمہ پر جو ظلم کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو تو ہدایت دے، یا تو اللہ تعالیٰ کو نیست و نابود کر دے، ان کو ہلاک و برباد کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئی خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.